Hi, beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. This is me, guys, Sweet Sanvi, and you are watching Sun Non-Stop. तो guys, again, I'm back with another amazing video. आज की जो हमारी वीडियो है बहुत ही एक जिसे कहते हैं ना इंटरेस्टिंग किस्म का टॉपिक है. सैयद मुजम्मिल ऑफिशियल के चैनल से ये मैंने वीडियो लिया. बहुत अच्छे ये पाकिस्तानी यूट्यूबर है और सच्चाइयों के ऊपर जो है ना वो वीडियो लेकर आते हैं. इन्होंने कभी आज तक ये नहीं किया कि मतलब पाकिस्तान की साइड लिया, इंडिया की साइड लिया. ये हमेशा न्यूट्रल रह के जो है वो बात करते हैं, इसलिए मुझे इनके चैनल से वीडियो लेना बहुत अच्छा लगता है और सजेशन भी ज्यादा जो है वो इनके चैनल से आती है. तो जाकिर नाइक एज पाकिस्तानी स्टेट गेस्ट, पाकिस्तानी रिएक्शन टू जाकिर नाइक. आप लोगों को पता है कि लास्ट टाइम जो है वो जाकिर नाइक का एक स्टेटमेंट, रोज नया नया कुछ स्टेटमेंट सामने आता है और फिर वो एक जो है ना वो कंट्रोवर्शियल इशू जो है वो बन जाता है, कंट्रोवर्सी उस चीज की बन जाती है. अब लास्ट टाइम इन्होंने जो है वो, मैं नहीं कह रही, ये सोशल मीडिया पे है, आप इसका बयान भी देख सकते हैं कि अगर एक आदमी जो है वो एंकर औरत है, उसको जो है वो देख रहा है, या कोई भी औरत है 20 मिनट तक उसको देख रहा है और उसके अंदर हलचल नहीं हो रही उस बंदे के अंदर, तो उसको डॉक्टर की जरूरत है. मतलब मैं अब इसके ऊपर क्या बात करूं, आप ही कर सकते हैं कि एक इंसान अगर औरत को देखता है उसके अंदर हलचल ना, भाई तो मतलब औरत को यार इज्जत की नजर से देखो, बस यही कहना चाहूंगी. और दूसरी चीज ये कि डॉक्टर जाकिर नाइक के बारे में जो है वो जितने भी पाकिस्तानी मौलाना है उन्होंने फतवा जारी कर दिया. उन्होंने बोला कि जाकिर नाइक को जो है वो पाकिस्तान से आप निकाले, पाकिस्तान की बेइज्जती हो रही है, ये हो रहा है वो हो रहा है. तो इसके चलते मुजम्मिल की भी वीडियो आई है, तो मैंने कहा लगे हाथ उनकी वीडियो देखते हैं. एक तो ये बंदा जो है वो बिल्कुल पार्शियलिटी जो है वो शो नहीं करता, इधर की बात उधर ऐसे ऐसे नहीं करता, ये बंदा न्यूट्रल होकर बात करता, तो इसलिए जो है इसकी वीडियो लाई हूँ. तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करते जाइएगा. बिना टाइम को वेस्ट किए वीडियो की तरफ चलते हैं. इससे पहले कि वीडियो का आगाज़ हो, ये बता दूं कि इसमें कोई भी रिलीजियस कंटेंट डिस्कस नहीं हो रहा, ना ही रिलीजियस ओपिनियंस को स्क्रूटनाइज करने की एफर्ट है. इनफैक्ट दिस इज़ गोइंग टू बी अ पॉलिटिकल कमेंट्री. अब पॉलिटिकल कमेंट्री क्यों कहा मैंने, वो इसीलिए कहा कि एक रियासत जिसको एक आम शहरी अपने टैक्स के पैसों से कंस्ट्रक्ट करता है, तश्कील देता है, ठीक है, जिसकी बुनियादी इकाई और बिल्डिंग ब्लॉक एक सिटीज़न, एक आम शहरी है, वो जब किसी को स्टेट गेस्ट के तौर पे, रियासत के ऑफिशियल मेहमान के तौर पे बुलाती है, तो फिर पॉलिटिकल स्क्रूटनी करना एक शहरी का हक होता है. इससे पहले कि लोग गालियों के अंबार लगा दें, मैंने इसीलिए ये क्लियर किया कि अगर आपको अपना राइट नहीं पता तो हम बता देते हैं आपको, दैट इफ़ समबडी इज़ अ स्टेट गेस्ट एंड यू हैव पेड टैक्सेस टू द स्टेट, इट इज़ योर राइट टू कॉमेंट ऑन इट. ओह, इस वक्त डॉक्टर जाकिर नाइक साहब, जो मैं कि तो एक बहुत टैक्स टेलीवेंजलिस्ट देती हैं, हूँ, मैं तो करूंगी इस प्रीचर हैं, बात. आलिम हैं, वो पाकिस्तान में मौजूद हैं. उनका टूर अब भी जारी है. कराची और इस्लामाबाद से वो होकर आ चुके हैं. गालिबन अब उन्होंने लाहौर आना है या एक आधे और शहर में वो जाएंगे. टू माई सरप्राइज, अ लार्ज, अ मैसिव नंबर ऑफ पाकिस्तानीज आर क्रिटिसाइजिंग डॉक्टर जाकिर नाइक. आपको मालूम नहीं पड़ता जिन्स क्या है. तो ख्वाजा सराब, छक्का, बराबर. सर ख्वाजा सराब भी एक लफ्ज़ है जो हम यूज़ करते हैं. छक्का ना. रिसेंटली वो उन पर तनकीद कर रहे हैं. ट्विटर के ऊपर देखिए, फेसबुक के ऊपर देखिए, इवन मीम्स बहुत से बन रहे हैं. उसकी वजह यह है कि कुछ ऐसे कंट्रोवर्शियल बयानात उनकी तरफ से दिए गए रियासत पाकिस्तान के बारे में, पाकिस्तान की स्टेट अथॉरिटीज़ के बारे में भी कुछ चीज़ें कहीं, और फिर पाकिस्तान के मुआशरे, सोसाइटी के हवाले से कुछ कमेंट्स किए. वो अंडर स्क्रूटनी आ गए. लोगों ने तनकीद की. हमारा काम यह है कि उस तनकीद को प्लेटफॉर्म करें और आपको बताएं कि उन पर तनकीद क्यों लोग कर रहे हैं. तो स्क्रैच से ये हमारा क्रिटिसिज्म नहीं है, इट इज़ द कवरेज ऑफ व्हाट पीपल आर सेइंग अबाउट हिम, नंबर वन. नंबर टू, तो मैं ये बता दूं कि ग्रोइंग अप इन दिस कंट्री आई ऑल्सो वॉच्ड अ बिग नंबर ऑफ हिज स्पीचेस. उसकी वजह यह है कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की तकारीर जब आया करती थी, बयानात आते थे पीस टीवी के ऊपर, सो इट यूज़ टू अपील मी बैक इन द डेज एज अ कॉलेज और अ स्कूल बॉय. उसकी वजह यह है कि आई यूज़ टू सी कि चलो अपने पॉइंट को सब्सटेंशिएट करने के लिए, साबित करने के लिए रीजनिंग का तो सहारा लिया जा रहा है किसी हद तक. सो दैट्स वाई इट यूज़ टू अपीयर बेटर दैन द लॉट वी हैड इन दिस कंट्री. कि यहाँ पर जो हमारे यहाँ पर कल्चर था कि बस आपको ये बोल के बता दिया है एक मौलाना साहब ने, आपने आगे से बोलना नहीं. तो डॉक्टर जाकिर नाइक की स्पीचेस ऐसी लगती नहीं थी. और डॉक्टर विलियम काम्बल के साथ उनकी एक बड़ी लंबी डिबेट है, जिसमें विलियम काम्बल ने कुछ एतराज़ात लगाए थे इस्लामिक थियोलॉजी पे, जिसका जाकिर नाइक साहब ने जवाब दिया. मैंने वो बहुत इन्जॉय की, लोगों से शेयर भी की बैक इन द डेज़. सो व्हेन आई गॉट टू नो कि ही इज़ कमिंग टू पाकिस्तान, मुझे लगा नहीं कि इट इज़ एज़ टेरेबल एज एन आइडिया, जो कि अब लग रहा है पाकिस्तान के एक बहुत बड़े नंबर के आवाम को.
بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ کانٹروورسیز کیوں بنی اس کا آغاز کرتے ہیں. پہلا بیان جو ان کی طرف سے کانٹروورشل ہو گیا وہ یہ تھا کہ جب انہوں نے کہا کہ میں ملیشیا سے آ رہا تھا پاکستان تو میرے پاس 1000 kg کا لگیج تھا, 1000 kgs آلموسٹ. تو میں نے پی آئی اے جو پاکستان کی انٹرنیشنل ایئر لائن آفیشل ان کو بتایا کہ 500 سے 600 کلو میرا لگیج زیادہ ہے اینڈ ڈونٹ چارج می. تو انہوں نے کہا کہ نہیں آپ بے فکر ہو جائیں, ہم تو آپ کے بہت بڑے فین ہیں. ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے کہا کہ سی او صاحب نے کہا 50% ڈسکاؤنٹ دوں گا, لیکن انہوں نے پورے پیسے لیے. ڈاکٹر نائک نے کہا مجھے بہت دکھ ہوا کہ میں اسٹیٹ گیسٹ ہوں, میرے پاسپورٹ پہ اسٹیٹ گیسٹ لکھا ہوا ہے اور آپ مجھ سے ایکسٹرا سامان کے پیسے چارج کر رہے ہیں جو آپ ہر عام شہری سے کرتے ہیں. لوگوں نے کہا آپ کو پریویلیج کیوں چاہیے تھا؟ میں آ رہا تھا, ہمارا 1000 کلو تھا, پی آئی کے میں نے سی او سے بات کیا ہوں, نام نہیں لیتا, مجھے 50% ڈسکاؤنٹ دوں گا. میں بولا بھائی 50% ڈسکاؤنٹ کے بدلے میں اور 4 لوگ کو لے کے آؤں اور سستا پڑے گا نا. بولا دینے کا تو فری دے, مطلب مت دے. ٹھکرا دیا میں نے. پی آئی If these are the custom laws of any country that you're trying to enter, why enjoy the privilege then? کیا ضرورت ہے اس کی؟ اس پر لوگوں نے تنقید کی کہ یہ مناسب نہیں ہے. لوگ یہ کہہ رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر کہ اگر آپ زیادہ لگیج لے کر آ رہے ہیں اور اس کے پیسے آپ کو دینے پڑ رہے ہیں, اٹ شوڈ بی نارمل. لیکن ذاکر نائک صاحب نے یہ کہا کہ ہندوستان میں میرے ساتھ کبھی ایسے نہیں ہوا. مجھے اتنا دکھ ہوا کہ پاکستان میں آ رہا ہوں, ڈاکٹر ذاکر نائک اسٹیٹ گیسٹ ہے اور وہ 300 کلو چھوڑ نہیں سکتے, بولتے 50% ڈسکاؤنٹ دیں گے. مجھے نہیں چاہیے تیرا ڈسکاؤنٹ. انہوں نے یہ کہا کہ وہاں پر غیر مسلم مجھے چھوڑ دیا کرتے تھے, لیکن یہاں پر جو پاکستان کے لوگ ہیں انہوں نے میرے ساتھ یہ کیا. تو پہلے تو اسٹیٹ گیسٹ جنہوں نے بلایا وہ بھی شاید سوچ رہے ہوں کہ یہ تو ہماری اسکروٹنی شروع ہو گئی, یہ کام الٹا ہو گیا. دوسری چیز جو ہوئی وہ خاصی ڈس اپوائنٹنگ تھی. اٹ واز شاکنگ ٹو می ایز ویل. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ بیان تھا کہ ذاکر نائک صاحب نے کافی عرصے سے ہمیشہ اس آرگیومنٹ کا استعمال کیا ہے کہ دنیا میں خواتین کا نمبر مردوں سے زیادہ ہے, تو اسی لیے ہم یہ نہیں سوچ سکتے کہ ہر خاتون کی ایسے مرد سے شادی ہو جس کی پہلے شادی نہیں ہوئی. حالانکہ وہ اور بات ہے کہ فیکٹس کچھ اور کہتے ہیں. 2020 کی ریسرچ ہے جو کہتی ہے کہ دنیا بھر میں مردوں کا نمبر تھوڑا زیادہ ہے خواتین سے, اور ہر 1000 میں سے 504 مرد ہیں. ٹھیک ہے, تو 50 سے تھوڑا اوپر اور وہ 49 سے تھوڑا اوپر بنتا ہے خواتین کا ریشو. لیکن پھر بھی اس آرگیومنٹ کو اگر ریکن کریں تو ذاکر صاحب نے یہ کہا کہ اس وجہ سے میں تو یہ کہتا ہوں کہ شادی کرنے کے لیے اگر مرد نہ ملے کسی خاتون کو تو آپ کے پاس 2 آپشن ہیں. خواتین کو کہا آپ کے پاس 2 آپشن ہیں. پہلی آپشن یہ ہے کہ ایسے مرد سے شادی کرو جس کی پہلے ہی شادی ہو چکی ہے. دوسری آپشن یہ ہے بیکم اے پبلک پراپرٹی, کوٹ ان کوٹ, بازاری عورت. یہ 2 الفاظ انہوں نے یوز کیے کہ بازاری عورت بن جائیں یا پبلک پراپرٹی بن جائیں. خود انہوں نے کہا کہ بڑا ہارش ورڈ ہے یہ, لیکن اس سے آسان ورڈ میرے پاس نہیں ہے. پہلا آپشن ہے کہ وہ ایسے مرد سے شادی کرے جس کی بیوی آلریڈی ہے, یا وہ بازاری عورت بن جائے. بازاری عورت اتنا سخت لفظ, میں انگلش میں بولتا ہوں پبلک پراپرٹی, لوگ اعتراض لیتے, میں کہتا ہوں اس سے اچھا لفظ میرے پاس ہے نہیں. آئی تھنک اٹس اے پوائنٹ آف ہیوملیشن فار اے کنٹری کہ اسٹیٹ گیسٹ کو بلایا آپ نے اور وہ آ کر ملک میں یہ فرما رہے ہیں کہ ہر وہ عورت بازاری ہے جو کہ کنواری ہے, یعنی کہ وہ شادی کرنے کو چوز نہیں کر رہی ڈیلیبریٹلی. یہ وہ ملک ہے جہاں پر مادر ملت یعنی کہ مدر آف دا نیشن پاکستانی اس خاتون کو کہتے ہیں فاطمہ جناح صاحبہ کو جنہوں نے شادی نہیں کی. ٹھیک ہے, تو اس کو بہت سے لوگوں نے یہ بھی کہا کہ دس از ناٹ دا پارٹ آف دا فلاسفی آف ریلیجن دیٹ وی فالو, اور اس پر کرٹیسزم اور اس کی اسکروٹنی ہونی چاہیے کہ ہر وہ خاتون جو شادی نہیں کرتی اس کو بازاری عورت کہہ دیا جائے. دس شوڈ بی ان ایکسیپٹیبل ٹو آل اسٹیٹس ان دا ورلڈ, اینڈ دس شوڈ ہیو بین کرٹیسائزڈ بائی ایٹ لیسٹ اینی ون ان دا گورنمنٹ. نہیں ہوا. بٹ آئی فیلٹ ریئلی ہرٹ آن دیز ریمارکس آن دا بہاف آف آر وومن آف دس کنٹری, کیونکہ یہ اتنا آسان بن چکا ہے کہ آئے کوئی بھی کسی بھی پلیٹ فارم پہ کھڑا ہو کے بلٹل کر کے چلا جائے خواتین کو
nobody bats an eye. کسی کو افسوس نہیں ہوتا کہ یہ غلط ہوا ہے, ٹھیک ہے, تضحیق فیل نہیں ہوتی, ٹھیک ہے. آگے چلیں جی. ایک اور مسئلہ ہو گیا, وہ یہ تھا کہ اسلام آباد میں ڈاکٹر نائک موجود تھے اور لڑکیوں کو انہوں نے پرائز نہیں تھے دیے, بچے بچیاں, ایک آرفنیج تھا جہاں پر یتیم بچوں کی کفالت جو لوگ کرتے ہیں, زمرد صاحب وہاں پر موجود تھے. وہاں ڈاکٹر نائک گئے تو اسٹیج کے اوپر کچھ بچیاں آنا شروع ہو گئیں جو یتیم بچیاں تھیں, آرفن بچیاں تھیں. ڈاکٹر نائک اسٹیج سے اتر گئے اور انہوں نے کہا کہ میں ان کو ایوارڈ نہیں دے سکتا یا شیلڈ نہیں دے سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ نامحرم ہے, ٹھیک ہے. تو بہت تنقید کی پاکستانیوں نے کہ وہ 12-13 سال کی بچیاں, ان کو لے کر اتنی ہائپر سیگریگیشن مینٹین کرنا شاید نامناسب تھا. پاکستانیوں نے یہ کہا. اس کا جواب ڈاکٹر نائک نے یہ دیا کہ 13, 14, 15 سال کی خواتین, اور انہوں نے کہا میں خواتین اس لیے کہوں گا کیونکہ وہ بالغ بچیاں تھیں. تقریر ختم ہو گئی تو خواتین, میں خواتین ہی بولوں گا, میں بالغ تھے سب. اسٹیج کے اوپر آ گئے, میں بولا کیا ہو رہا ہے؟ یہ بچی ہے, میرے بچی ہے. لڑکی جب بالغ ہو جاتی ہے 13 سال, 14 سال, 15 سال, آپ اس کو چھو بھی نہیں سکتے. وہ آرفنیج کا جو مالک تھا, ڈاکٹر صاحب بھی میری بچی ہے. میں نے بولا تم کو بھی چھونا حرام ہے, تیرے بیوی کی پیٹ سے اگر پیدا لی تو جائز ہے. فوٹیج آپ دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یو کین ناٹ ٹچ دیم. انہوں نے کہا کہ میں تو ان کو ٹچ نہیں کر سکتا. اور میں نے وہ جو آرفنیج والے تھے انہیں بھی یہی کہا کہ آپ ہاتھ اگر آپ ان کو لگاتے ہیں ان بچیوں کو تو آپ کو نامناسب رویہ ہے یہ, ٹھیک ہے. لوگوں نے کہا کہ وہ عیدی صاحب جو کہ لاکھوں یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں, اس ملک نے ان کو تو عزت دی نہیں, ٹھیک ہے. اور آج تک ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا معاشرے کے اندر. طرح طرح کی لوگ جو ہے نا وہ ابیوزز حل کرتے ہیں ان کی طرف ابھی تک, آفٹر ہز ڈیتھ ایز ویل. واز دیٹ اے بیٹر کیس اور دس از اے بیٹر کیس, ٹھیک ہے. دیٹ از اپ ٹو یو ٹو ڈیسائڈ. انہوں نے یہ بھی کہا کہ انڈیا میں ہندو احترام کرتے تھے میرا, وہ ہاتھ نہیں لگاتے تھے مجھے, لیکن یہاں پر ایک اسلام آباد میں ٹی وی ہوسٹ بھی آ گئی لڑکی, اور وہ میرے اوپر چڑھی جا رہی ہے, قریب آ رہی ہے, میں پیچھے بھاگ رہا ہوں. سو اے اسٹیٹ گیسٹ ٹیلنگ دا کنٹری دیٹ یہاں پر تو کوئی لوگوں کو سیگریگیشن کی سینس ہی نہیں ہے. کوئی خاتون جو ہے نا وہ ڈسٹینس مینٹین نہیں کرتی. خاتون کون ہے؟ 13 سال کی. انہوں نے اس لیے کہا کہ ایڈلٹ تو ہے نا. تو اس پر بھی خاصی تنقید ہوئی, بہت تنقید ہوئی کہ ایسا شاید نہیں ہونا چاہیے تھا اکارڈنگ ٹو پیپل. اس کے بعد جو سب سے سینٹرل کنٹروورسی رہی وہ ایک پشتون لڑکی کے حوالے سے تھی جو کہ لکی مروت سے تعلق تھا. سر تمہیں جہاں سے بلانگ کرتی ہوں وہاں پہ سر کمپلیٹ اسلامک ریلیجیس سوسائٹی ہے. آپ کے وسڈم کے مد نظر, یعنی اکارڈنگ ٹو یور وسڈم, کیا ریزن ہو سکتی ہے کہ سر وہاں پہ ڈرگ ایڈکشن, ایڈلٹری, پیڈوفائلز اینڈ ڈفرینٹ جیسے سود اور اس طرح کے برائیاں جڑ پا چکی ہیں. اب اس نے ایک بڑا ساؤنڈ آرگیومنٹ کرنے کی کوشش کی, کیونکہ یہ ہر کسی کو کنفیوژن ہوتی ہے. ہم سے آ کر بچے پوچھتے ہیں, ہم ایڈریس کرتے ہیں, اور دنیا بھر میں لوگ یہ سوال کرتے ہیں دیٹ ایف اے سرٹن کوڈ آف ایتھکس اینڈ دا وائلیشن آف دا سیم کوڈ ایگزسٹ ایٹ دا سیم ٹائم, ہاؤ وڈ یو ایکسپلین دا فینومینا. بچی نے یہ سوال کیا کہ یہ بڑا ریلیجس معاشرہ ہے لکی مروت جہاں سے میں آئی ہوں, وہاں پر اجتماعات بھی ہوتے ہیں, وہاں پر جماعتیں بھی جاتی ہیں. تو بچی نے یہ سوال کیا, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہاں پر ایڈلٹری یعنی کہ زنا بہت عام ہو چکا ہے, ڈرگس بہت ہیں, پیڈوفیلیا بہت ہے, یعنی کہ بچوں کے ساتھ جو نازیبہ حرکات ہیں اور بچوں کو وائلیٹ کرنا وہ بہت عام ہو چکا ہے. تو ایسا کیوں ہے کہ ایک ایسا معاشرہ, لکی مروت کی وہ بات کر رہی ہے یا خیبر پختونخوا کے دیگر علاقوں کی بات کر رہی ہے, اس نے کہا ایسا کیوں ہے کہ یہاں پر بہت سے لوگ فالو کرتے ہیں ریلیجن کو, ریلیجس لوگ ہیں, لیکن ساتھ وائلیشن آف دا لا اور ڈیسنسی اور قوانین کیوں ہوتا ہے. اب اس کا مطلب تھا کہ وہ بچی کنفیوزڈ ہے کہ یہ لوگ کس قسم کے مسلمان ہیں جو یہ اس طرح کے کام کر رہے ہیں. بٹ ڈاکٹر نائک کمپلیٹلی ٹک دا گرل ڈاؤن. انہوں نے یہ آگے سے کہا, پہلے تو انہوں نے بہت اگریسولی اس کو اپروچ کیا. انہوں نے کہا یہ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ ایک معاشرہ اسلامی بھی ہے وہاں پیڈوفیلیا بھی ہو رہا ہے, نہیں ہو سکتا. بہن جی آپ کے کوئی سوال میں تکرار ہے. آپ کہتے میرا معاشرہ اسلامک ہے, پھر بولتے پیڈوفائل ہے. سر یہ کہہ رہی ہوں کہ وہی پیڈوفائلز مسجدوں میں جاتے ہیں. بھائی بہن آپ نے سوال پوچھا, اب ذرا آپ خاموش رہیں گی. ڈاکٹر نائک کا پوائنٹ بھی یہ تھا کہ وہ صحیح اسلام کو فالو نہیں کر رہے, لیکن وہ سمجھایا ایسے گیا
کہ سوشل میڈیا پہ بڑے بڑے صحافیوں نے بھی اس کو کنڈیم کیا کہ اس طرح سے یہ طریقہ کار ایسا نہیں ہے کہ اگلے کو کچھ سمجھ آئے، یہ صرف اور صرف کنفرنٹیشن اور اٹیک ہو سکتا ہے۔ گیس لائٹنگ کی ٹرم یوز کی گئی، ٹھیک ہے، فرائیڈے ٹائمز میں آرٹیکل پبلش ہوا، اس کی ٹائٹل پڑھ لیجئے، فلاپ شو کہہ رہے ہیں، پریس میں بھی رپورٹ ہو رہا ہے کہ طریقہ کار غیر مناسب تھا۔ بچی نے جو سوال کیا وہ ایک ایمبیولنس کو شو کرتا ہے جو اس کے ذہن میں ایگزسٹ کرتی ہے، اس کو کلیئر کرنے کی بجائے ڈاکٹر نائک نے کیا کہا، آپ سننا چاہتی ہیں میرا جواب یا نہیں، ادروائز میرا جواب ختم، خاموش ہو جائیں۔ پہلے تو یہ، پھر انہوں نے یہ کہا کہ تمہارا سوال ہی غلط ہے، اینڈ پھر انہوں نے یہ کہا کہ 10 بار سوچو الزام لگانے سے پہلے۔ انہوں نے یہ کہا کہ آپ کو معافی مانگنی چاہیے۔ اسی لیے کبھی بھی کسی پہ الزام لگانے کے پہلے 10 بار سوچو۔ اگر یہ آپ اللہ کے دربار میں سوال کریں گے آپ تو پھنس جائیں گے میرے بہن، آپ کو معافی مانگنا چاہیے۔ یہ معافی مانگنے والی بات سے وہی یاد آ گیا کہ 2 لوگ اب سے کچھ عرصہ پہلے پاکستان کے ایک ڈیجیٹل نیٹ ورک کے اوپر بیٹھ کے ایک لڑکی جس نے سوال کیا کہ عورتوں کو آپ نے جاہل کیوں کہہ دیا، اس سے معافی کا مطالبہ کر رہے تھے۔ یہاں بھی یہی ہوا، بہت سے لوگوں نے لکھا کہ ایک خاتون کا ریشنل سوال جو ہے نا وہ بڑا کچھ منہدم کر کے رکھ دیتا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ معاشرہ جہاں پر اس طرح کے فالوورز موجود ہوں وہاں پر یہ سب کچھ ہوتا رہے، تو اس لیے کوئی خبر پھیلانے سے پہلے تصدیق کر لیا کریں۔ ڈاکٹر نائک کا جواب یہ تھا۔ اب اس پر یہ ہے کہ ساحل ایک NGO ہے جس نے 2024 میں رپورٹ کیا کہ پچھلے سال 2023 میں پاکستان کے اندر 4000 سے زائد بچوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ ابھی یہ کچھ دن پہلے کا واقعہ، children have been violated، ٹھیک ہے۔ 2024 کے پہلے 6 مہینوں میں 1600 بچوں کے ساتھ یہ عمل ہوا ہے۔ تو وہ بچی یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ایک معاشرہ جہاں پہ ہر کوئی ہائپوکرائٹ بن کے پھر رہا ہے، ادھر ایکچوئل سینس آف ریلیجن کیسے آئے گی؟ اور اس کا جواب کیا تھا؟ معافی مانگو، آپ نے غلط بات کی ہے، آپ نے تصدیق نہیں کی، ایسا کچھ ہونے سے پہلے یہ اس طرح کی باتیں اگر آپ نے سنی ہیں آگے میڈیا پہ دیکھ کے بڑھا دیں۔ یہ فیکٹ ہے جو بچی کوٹ کر رہی تھی۔ اب اس بچی کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، ہم نے یہ بھی سنا ہے، BBC کا اس کا انٹرویو پڑھ لیجیے، ٹھیک ہے۔ یہ کنٹروورسی بن گئی، لوگوں نے بہت تنقید کی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، ہم تو یہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہے ڈاکٹر نائک سے۔ آگے چل کے جی انہوں نے ایک اور بیان دیا، انہوں نے کہا کہ پاکستان میں رہتے ہوئے جنت میں جانے کا چانس امریکہ سے زیادہ ہے۔ تو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ یہاں رہیں گے تو یہاں بھی برائی ہے، دنیا میں ہر کونے میں برائی ہے، لیکن برائی کے لیول ہوتے ہیں۔ تو اسی لیے میں کہتا ہوں یہاں 1000 گنا بہتر ہے، وہاں جنت کے چانسز ہے بہت کم ہے۔ یہ میرا خیال ہے اس پہ تنقید نہیں ہو سکتی، کیونکہ اگر اتنا کچھ آپ نے اتنی مشکلات دنیا پہ ہی دیکھ لی ہیں تو پھر تو جنت ہی بنتی ہے آپ کی اس کے بعد میں۔ لیکن اس میں بھی انہوں نے ریزننگ جو دی، انہوں نے یہ کہا کہ امریکہ میں بھائی بہن کو اور ماں کو بیچ رہا ہے، ہر طرف فحاشی کا سیلاب ہے، تو اسی وجہ سے وہاں پر جو ہے وہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک بڑی پریزروڈ زندگی گزاریں، وہاں بہت رشوت ہے، بہت برائیاں ہیں، یہ پھر بھی اس سے بہتر ہے، بہت بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ وہ اور بات ہے کہ وی آر ون آف دا ٹاپ 5-6 کنٹریز آف ویوئنگ پارن آن لائن، ٹھیک ہے، بٹ اسٹل ہی سیڈ کہ دیر از مور چانس فار یو ٹو گو ٹو ہیون if you are in Pakistan rather than being in America, which is a good news for all of you، ٹھیک ہے۔ اس کی ایک اور کنٹروورسی بھی بن گئی، اور وہ یہ کہ انہوں نے کہا کہ یوٹیوب کی انکم حرام ہوتی ہے۔ اب مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارے یہاں پہ جو سوشل میڈیا کے اوپر جو ماڈرنائز قسم کی ایک بریڈ آئی ہوئی ہے آج کل، ٹھیک ہے، جو ہر کسی پہ فتوی بازی کے سرٹیفکیٹ بانٹتے ہیں، ہمارے اوپر ریئیکشن ویڈیوز بناتے ہیں، اس کے اوپر بھی بنے گی، یہ پہلے لکھ لیں، ٹھیک ہے۔ وہ کیسے جسٹیفائی کریں گے اپنے آپ کو کہ وہ یوٹیوب کی انکم لے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ اور بات ہے کہ اس کے کاؤنٹر ویو پوائنٹس پڑے ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ میرے کنٹرول میں نہیں ہے کہ ایڈ کے اوپر اگر لڑکی آ گئی تو میری انکم تو نہیں کر صحیح، تو وہ بھی آؤٹ لا کر کے چلے گئے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یشما گل صاحبہ جو ایکٹریس ہیں وہ بھی آئیں، انہوں نے کہا میں آپ کی بڑی فین ہوں، ڈکی بھائی نے بھی کہا میں آپ کا بڑا فین ہوں، ڈکی بھائی نے یہ بھی کہہ دیا کہ میں شاہ رخ خان کا بھی بڑا فین ہوں، آپ کا بھی ہوں۔ ڈاکٹر نائک نے کہا یار کیا مذاق کر رہے ہو میرے ساتھ۔ پنجاب میں یوٹیوبر میرے 3 آئیڈل ہیں، شاہ رخ خان، وراٹ کوہلی، ڈاکٹر ذاکر نائک۔ ارے باپ رے، مجھے شاہ رخ خان کے ساتھ ملا دیے، وراٹ کوہلی کے ساتھ۔
यशमा गिल साहिबा ने ये कहा कि मैं एथिस्ट हो गई थी, मैं भटक गई थी, अब मैं वापस आ गई हूँ. डॉक्टर नाइक ने कहा बहुत अच्छी बात है कि आपने एक्टिंग की दुनिया को छोड़ दिया है, क्योंकि वहाँ सिर्फ गुनाह होता है. और वो एथियज्म के जाल में फंस गई थी, और मेरे कैसेट सुनने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह वो वापस दीन की तरफ रुजू की, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हिदायत दी. विदाउट नोइंग दैट शी हैजंट लेफ्ट एक्टिंग सो फार, और शायद उनसे भी कन्वे नहीं हुआ कि मैं हाँ, भी उन्होंने ड्रामों में छोड़ी आती तो हूँ, ये नहीं। तो वैसे ही मैं आई थी आपसे मिलने के लिए. बट स्टिल हैविंग सेड दैट, ये सारा माजरा हुआ. पहली चीज़ ये है कि वॉज इट अ गुड आइडिया टू इन्वाइट हिम एज अ स्टेट गेस्ट. बहुत से लोग कहते हैं नहीं, क्योंकि डॉक्टर नाइक साहब इज़ बैंड इन US, UK, श्रीलंका, इंडिया एंड कनाडा. अच्छा, और बहुत से इसलिए लोग उन USA पर के जो खिलाफ बोल इल्ज़ाम रहे हैं। लगाते हैं वो उनके हिंदुस्तान में चलने वाले केसेस के हवाले से ही है. सबसे पहले ये हुआ कि 2016 के अंदर IRF जो इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन है उसको बैन कर दिया हिंदुस्तान ने. और उसको बैन करने की वजह ये थी कि पहले जब से उन्होंने स्क्रूटनी शुरू की वो ये इशू था कि होली आर्टिजन कैफ़े के नाम से एक कैफ़े था ढाका बांग्लादेश में. 2016 में वहाँ पर एक अटैक हुआ, 22 लोगों को टेररिज्म की वजह से मार दिया गया. और जो अटैकर था उसने ये कहा कि मैं जाकिर नाइक साहब से इंस्पायर्ड हूँ, वन ऑफ द अटैकर सेड दैट. और उसने वो स्पीच भी कोट की 2006 वाली जो डॉक्टर नाइक ने मलेशिया में की थी कि अगर उसामा अमेरिका को डरा रहा है और वो टेरराइज़ कर रहा है तो मैं तो उसामा के साथ हूँ, उसामा बिन लादेन के. ये भी कहा डॉक्टर नाइक ने इसी स्पीच में कि एवरी मुस्लिम शुड बी अ टेररिस्ट, जो कि बाद में उन्होंने कहा कि ये एडिटेड स्पीच थी, ठीक है, और उसका कॉन्टेक्स्ट कुछ और था. तो ये उसने कोट किया, रोहन इम्तियाज़ नाम था. तो उसके बाद इंडिया ने हेट स्पीच के मुकदमात बनाना शुरू कर दिए, और 2016 के अंदर उन्होंने इंडियन गवर्नमेंट ने IRF इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन को बैन कर दिया, अनलॉफुल डिक्लेयर कर दिया. इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ऑफ इंडिया ने इन्वेस्टिगेशन की और उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया, ठीक है, कि $28 मिलियन मनी लॉन्ड्रिंग से बाहर से डॉक्टर नाइक ने मंगवाया है, $28 मिलियन, और क्रिमिनल एक्टिविटीज़ की वजह से उन पे ये केसेस अच्छा, बने. ये डॉक्टर चीज़ उन नाइक पे को इंडिया साबित से नहीं हुई, जाना पड़ा. इल्ज़ाम है। महातीर मोहम्मद जो कि मलेशिया के प्रेसिडेंट थे, हेड ऑफ स्टेट थे, उन्होंने इनको परमानेंट रेजिडेंसी ग्रांट कर दी, ये मलेशिया शिफ्ट हो गए. साथ साथ ये भी कहा इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ऑफ इंडिया ने कि डॉक्टर नाइक के जो एसेट्स हैं वो पाकिस्तानी रुपयों के मुताबिक 6 अरब रुपए के असासे हैं. एक स्कूल है उनका, 10 फ्लैट हैं, 3 गोडाउन्स हैं, 2 बिल्डिंग्स हैं. इसके अलावा लैंड है पुणे और मुंबई के अंदर, 10 बैंक अकाउंट हैं. दुबई में कुछ बंगलोज़ में वो इन्वेस्ट कर रहे हैं. तो इस बुनियाद पे उनके खिलाफ करप्शन के चार्जेस भी खोल दिए, ठीक है. SCO का समिट होने वाला है, उससे एन पहले ये जेस्चर कुछ लोगों ने कहा ठीक नहीं है. तो इंडिया को भी अच्छा मैसेज नहीं गया. नाइक साहब यहाँ पर आए, उन्होंने यहाँ आके पाकिस्तान की PIA और बाकी स्टेट अथॉरिटीज़ को प्लंडर करके इंडिया की तारीफ़ कर दी. टैक्टिक उल्टा पड़ गया, ठीक है. उसके बाद ये हुआ कि अमेरिका से जो रिसेंटली अभी हमने IMF के ग्रांट ली है, वहाँ पर वो बैंड है, बट हमने बुलाया हुआ है. ये भी लोग कहते हैं कि अप्रोच जो है वो ठीक नहीं है, क्योंकि ये प्रोवोकेशन में आ सकती है, वो सब है. ये लोगों का क्रिटिक है, आप अग्री करें ना करें आपकी मर्ज़ी है. ओके गाइस, तो मुजम्मल ने जो है वो बहुत ही डिटेल के साथ हर चीज़ को बयान किया, और जिस तरह आजकल जो है वो इश्यूज चल रहे हैं डॉक्टर जाकिर नाइक को लेके, और कुछ क्रिश्चियंस के साथ भी इनके इश्यूज चले हैं. मैं देखती हूँ कुछ पास्टर जो है वो इनको बोल रहे हैं कि आप हमारे साथ जो है वो करें बात. आप ऐसे लोगों से बात कर रहे हैं जिनको इतना बाइबल का नहीं पता, आप उन लोगों से क्यों नहीं बात करते जो बड़े बड़े पास्टर्स हैं, जिनको मतलब सही से पता है, जो टीचर हैं, जो सिखाते हैं बाइबल को, तो आप उनसे क्यों नहीं बात करते. तो डॉक्टर जाकिर नाइक उन लोगों से जो है, जैसे पास्टर्स वगैरह, तो उनसे बहुत कम बात करते हैं. और फिर एक्चुअली पाकिस्तान के अंदर ये इशू चलता है कि कोई भी खुल के फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं कर सकता. अगर आप नॉन मुस्लिम है तो आप कुछ भी बात करेंगे तो आपके ऊपर जो है वो बहुत ही जो है वो एलिगेशंस वगैरह, इल्जामात लग सकते हैं. तो हर बंदा फिर डर के जो है वो बात करता है. बट मुजम्मिल ने जो है वो खुल के बात की है, और मुजम्मिल की बात से आप एग्री करते हैं कि डिसएग्री करते हैं, आप लोग जरूर बताइएगा. और कुछ चीजें ऐसी थी जो सिर्फ इल्जामात थे उनके ऊपर, अभी साबित नहीं हुए, जैसे मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह, ये सिर्फ इल्जाम था उनके ऊपर, ये साबित नहीं हुआ. और एज ए स्टेट गेस्ट उनको पाकिस्तान के अंदर बुलाना चाहिए था, नहीं बुलाना चाहिए था, ये आप लोग बताइएगा. और रही चीज
बात इसकी कि जो है ना वो क्या उसे कहते हैं, यूट्यूब की कमाई जो है वो हराम है। मुझे नहीं पता ये किस सेंस में उन्होंने बोला, बिकॉज बहुत ज्यादा लोग हैं यूट्यूब चलाते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक के भी यूट्यूब के ऊपर जो है वो चैनल वगैरह आती हैं, स्पीचेस वगैरह लोग सुनते हैं। और एक प्लेटफॉर्म जो है आप उसको किस वे के अंदर यूज करें, मेरे ख्याल से वो चीज मैटर करती है। ये चीज मैटर करती है कि वो प्लेटफॉर्म जो है वो खराब है। तो अगर यूट्यूब है, अगर आप उसके ऊपर जो है वो अजीबोगरीब किस्म का न्यूड किस्म का कंटेंट, गंदी बातें कर रहे हैं, तो तब तो वो चीज गलत है, ठीक है, वो कमाई हराम है। लेकिन अगर आप अच्छे वे के साथ आ रहे हैं, आप अच्छी वीडियोस बना रहे हैं, आपका कंटेंट साफ सुथरा है, आप अपनी फैमिली के साथ बैठ के वो चीजें इंजॉय कर सकते हैं, देख सकते हैं, तो फिर मेरे ख्याल से वो चीज बुरी नहीं है। आप करें, आप मेहनत कर रहे हैं। और रही चीज इस बात की कि काफी ज्यादा अभी मौलानाज जो है पाकिस्तान के अंदर ही, ठीक है, मुस्लिम मौलाना जो है वो ये चीज बोल रहे हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक को पाकिस्तान से चले जाना चाहिए, बिकॉज वो भी डॉक्टर जाकिर नाइक की जितनी भी स्पीचेस होती है या कोई ऐसा वो बयान दे देते हैं कि जिसमें जो है वो फिर कहते हैं कि ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी, इन्होंने ऐसा कर दिया। और मैं अभी सना अमजद के चैनल का जो है वो देख रही थी, वो उन्होंने काफी लोगों से पूछा कि मौलाना साहब को काफी मौलाना पाकिस्तान के अंदर जो है वो डॉक्टर जाकिर नाइक को पसंद नहीं कर रहे, इनका खुद का जो है आपस में लड़ाई झगड़ा चल रहा है। तो हर इंसान की अपनी एक राय होती है, तो आप लोग भी अपनी राय कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर जरूर दीजिएगा। तो चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बाय बाय।